بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم صحیح صحیح کیا حال ہے ٹھیک ہے خیر خیریت ہے سائیں میں اختر حسین جمالی اور آپ میرا چینل دیکھ رہے ہیں جمالی ٹریول اینڈ پراپرٹی ویلاگ صحیح آج کے ویلاگ میں میں آپ کو شاہ جان مسجد تھٹا وزٹ کرا رہا ہوں یہ تھٹا سٹی میں یہ مسجد ہے اور اس کا مکمل وزٹ انشاءاللہ آپ کو اس ویلاگ میں کراتے ہیں تو آئیں ذرا مسجد کو وزٹ کرتے ہیں یہ مین انٹرنس ہے مین انٹرنس سے آ کے سیدھا یہ سامنے آپ آ رہے ہیں تو مسجد ہے اور یہ فوارے وغیرہ لگے ہوئے ہیں لیکن شاید چلتے ہیں عید برات پہ یا جو آثار نظر آ رہے ہیں کہ اگر شام کو بھی چلتے ہوتے ہیں تو کہیں پانی نظر آتا لیکن ایسا کچھ نہیں ہے مسجد میں داخل ہونے سے پہلے سائیں یہ سارا پارک وغیرہ ہے سائیڈوں پہ پھر یہ مین داخلی راستہ ہے جو کہ یہ پکا ہی بند کر دیا گیا ہے رائٹ لیفٹ پہ اس کے راستے ہیں جو کھولے جاتے ہیں ماشاءاللہ زبردست صحیح داخل ہوتے ہی یہ وضو خانہ ہے یہ اس دور کا بنا ہوا ہے پہلے حوض تھا حوض سے وضو کیا کرتے تھے بعد میں یہ ٹوٹیاں وغیرہ لگائی گئی ہیں سائیں یہ برامدہ ہے ماشاءاللہ دونوں سائیڈوں پہ اور پھر جو مین انٹرنس سامنے سے ہم داخل ہوئے تھے تو ساتھ ہی رائٹ لیفٹ پہ دوسری انٹرنس بھی ہیں یہ ابھی ہم ایک انٹرنس میں داخل ہو رہے ہیں لیکن ابھی یہاں پہ صرف ونڈو لگا کے بند کر دی گئی ہے صرف ونڈو ہیں اس کا مسجد کا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سین ہے اس دور کا یہ کام ہوا ہوا ہے پلر دیکھیں سین کتنے ماشاءاللہ مضبوط اور چوڑے پلر سنگ یہ سہن مسجد کا دونوں سائیڈوں پہ ماشاءاللہ راہداری راداری بھی کہہ لیں برآمدہ بھی ہے اور سامنے یہ حال ہے جس کی طرف ہم جا رہے ہیں ابھی یہ ماشاءاللہ اللہ ٹائل ورک آپ دیکھیں اس دور کا لگا ہوا ہے یہ مسجد شاہ جان نے بنوائی تھی سولہ سو چورتالیس میں اس پہ تین سال کے عرصے میں مکمل ہوئی تھی اور یہ مسجد ٹھٹا واسیوں کے لیے یہ گفٹ کے طور پہ بنائی گئی تھی سنگ یہ ہے مین ہال اسی طرح ہی گیلریاں یا برامدہ کے ہیں چاروں طرف گھوم رہا ہوتا ہے ساڑھ کی طرف آ رہا ہوتا ہے یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ اوپر جانے کا راستہ تو ہے لیکن بند ہے دیکھ رہے ہیں مسجد میں اس طرح کے چھوٹے بڑے گنبز ملا کے سو گنبز ہیں اس مسجد میں جس میں سے چھ یہ بڑے گنبز ہیں جو کہ اس سائڈ پہ بھی کو دونوں ہیں اور دوسرے اس سائڈ پہ بھی ہیں اور چورانوے گنبز چھوٹے گنبز ہیں ان گمبز کو اس طرح تلسماتی طور پہ اس دور کی انجینئرنگ میں بنایا گیا ہے کہ پوری مسجد میں ہوا کا کراس بہترین رہے کہیں بھی مسجد میں ہوا کے بغیر نہ ہو دوسرا ان گنبز کے ذریعے ایسا اس وقت انجینئرنگ کام کیا گیا ہے کہ جب امام صاحب بیٹھ کے تلاوت کریں یا نماز پڑھائیں یا اذان دیں تو پوری مسجد کے ہر کونے میں ہر جگہ تک آواز جائے یہ بہت بڑا شاہکار ہے اس دور کا سر یہ جو آپ پلر دیکھ رہے ہیں جس کو ستون کہا جاتا ہے پوری مسجد میں چورانوے ستون ہیں ان چورانوے ستون پہ یہ مسجد کی چھت کھڑی ہے اور جو بتایا جاتا ہے کہ اس کی بنیادیں جو ہے نا بارہ سے پندرہ فٹ گہری ہیں اور ماشاءاللہ یہ اس دور کی ٹائل ورک اور یہ فرش پہ جو ماربل وغیرہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ اسی دور کا لگایا ہوا ہے اس کو مینٹین رکھا جاتا ہے شکر خدا کی بس کہیں کہیں سے تھوڑی اب خرابی شروع ہو چکی ہے جس جگہ کو اس طرح دیکھیں یہ کلوز کیا گیا ہے یہ یہاں پہ تھوڑی ڈیمیج ہو رہی ہے جگہ امید کی جاتی ہے کہ اس کو مینٹین کریں گے شاہد جامع مسجد شاہ جان ٹھٹا کی امامت خطابت اور تولید مسجد شریف کی تعمیر سے آج تک ٹھٹا شہر کے صدیقی خاندان میں نسل اور نسل منتقل ہوتی آ رہی ہے اس خاندان کا ابھی تک جو خطیب ہیں وہ خطیب اول تھے حضرت حافظ عبدالعلیم صدیقی ٹھٹوی اور پھر خطیب دوم خطیب سوم خطیب چارم خطیب پنجم خطیب ششم اور خطیب ہفتم خطیب ہشتم ابھی خطیب نرم جو حاضر ہیں حضرت حافظ عبدالباسط صدیقی ٹھٹوی جو کہ اسی خاندان کے پاس شروع سے لے کے ابھی تک جو امامت ہے اس مسجد کا جو درجہ ہے وہ اس خاندان کے پاس ہے اور ابھی تک ماشاءاللہ اسی خاندان نے اس کی امامت کی ہے اور آگے بھی انشاءاللہ بہتر ہی رہے گا بڑی سعادت ہے کہ ایک ہی خاندان سے چلتا آ رہا ہے سلسلہ سائیں یہ آج کا چھوٹا سا ویلاگ جو کہ جان مسجد ٹھٹا کے پر تھا تو کیسا لگا ویلاگ کومنٹس کر کے ضرور بتائیے گا اپنی آرا لازمی دیا کریں کومنٹس کر کے انشاءاللہ گائے بگائے اس طرح کی اور بھی تاریخی جگہ ہوں گی تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے جہاں بھی کہیں آنا جانا ہوا اسی کے ساتھ اس ویلا کو آج یہیں پہ ختم کرتے ہیں اپنے دوست اختر سین جمالی کو دیں اجازت اسلام علیکم اللہ حافظ